वबरकातुहू। अहलन व सहलन मरहबा बिकुम। कैसे हैं बहुत बहुत प्यारी सिस्टर्स। दीन की नेमतें, कुरान की रहमतें समेट रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह। सुबह से अल्लाह ताला आपको हमेशा कुरान का अहलुल कुरान में से रखे, आमीन। क्योंकि ये कोर्स तो चलता रहेगा और फिर एक वक्त आएगा ख़त्म भी होगा, लेकिन कुरान का साथ आगे आगे बढ़ते रहना है इंशाअल्लाह। और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे दरूद सलाम बहुत भेजना है, जिनकी इतने एहसानात हैं। और जब ये दुआएं पढ़ते हैं तो प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एहसानात और दिल में महसूस होते हैं ना, कि उनका कितना एहसान है कि उन्होंने हमें सारी दुआएं सिखा दी। अगर वो नहीं सिखाते हम कितना भटक रहे होते, हमें नहीं पता होता हम कैसे अल्लाह से मांगते। तो अल्लाह ताला का बेहद शुक्र है कि हम दुआएं मांगने वालों में से हैं अल्हम्दुलिल्लाह। आज की खूबसूरत दुआ भी देखते हैं, और आज की दुआ बहुत अहम है। आप लोगों ने इसको बड़ा महसूस करना है आज साथ, कि हम क्या पढ़ने जा रहे हैं, क्योंकि ये बहुत ही अहम सब्जेक्ट है। इस दुआ का तर्जुमा देखते हैं। ए अल्लाह, मैं जहन्नम और कब्र के अजाब से, जिंदगी और मौत के फितने से, और फितना मसीह दज्जाल से के शर से तेरी पनाह मांगती हूँ। ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें ये दुआ सिखाई है। और सही मुस्लिम की हदीस है, सैयदना अबू हुरैरा रदियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है कि रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है, जब तुम में से कोई तशहुद के लिए बैठे, यानी नमाज पढ़ते हुए जब आप तशहुद पे जाएं, तो अल्लाह सुब्हानहू तआला से 4 चीजों की पनाह जरूर तलब करें। कौन सी वो 4 चीजें हैं? यही 4 चीजें हैं, अजाब जहन्नम, अजाब कब्र, जिंदगी और मौत का फितना, और फितने मसीह दज्जाल। हजरत आयशा सिद्दीका रदियल्लाहु ताला अन्हा की हदीस से भी ये पता चलता है, सही बुखारी की हदीस है, कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसको नमाज में पढ़ा करते थे। कितनी अहम दुआ है ना, जो नमाज में मांगी जा रही है। नमाज में जब हम अपनी सारा नमाज पढ़ लेते हैं तशहुद में, और ये सही बुखारी की हदीस से पता चलता है ना, किताबुल अजान बाबुद दुआ कब्ल सलाम, यानी सलाम से पहले की जो दुआएं हैं उसमें ये आप दुआ ऐड करेंगे इंशाल्लाह। इसलिए अहम है कि ये हमारी दुनिया और आखिरत संवारने वाला है, और आखिरत जो सबसे ज्यादा बाकी और कायम रहने वाली है, तो उसके मराहिल और उसके लिए दुआएं करना बहुत जरूरी है। जब इंसान की मौत का वक्त आ जाता है और उसकी रूह के कब्ज़ होने का टाइम आ जाता है, तो उसके लिए आखिरत के यानी क़यामत के मराहिल का आगाज तो हो जाता है ना। क्योंकि क्या है कब्र, क्या है आखिरत की मंजिल में से सबसे पहली मंजिल है। जिसने इससे निजात पा ली उसके अगले मामला दुरुस्त हो गए। इसमें इससे निजात से मतलब ये कि कब्र के 3 सवालात है ना, मन रब्बू का, मन दीनू का, मन तुम्हारा दीन क्या है, रब क्या है, इस्लाम और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में तीनों सवाल। और इसके बारे में हमने एक दुआ डिटेल से पढ़ी थी ना, रदीतु बिल्लाहि रब्बा व बिल इस्लामी दीना व बी मुहम्मदिन नबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने सहाबा को कब्र के अजाब से बहुत पनाह मांगने के लिए कहा करते थे, क्योंकि ये तैयारी है आखिरत की। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब कब्रों के पास से गुजरते तो अपने सहाबा को उनके बारे में बताते, और इतना बताते कई दफा के लोग जो है वो अजाब कब्र से सहाबा रोने लगते, उनकी हिचकिची बंद होती। ये नसाई की एक हदीस से पता चलता है। एक दफा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कब्रों के पास से गुजर रहे थे, और आप अपने खच्चर पे थे, और खच्चर जो है वो खौफजदा हो गया। और वो इस खौफ से कि अजाब कब्र क्योंकि जानवरों को सुनाई देता है ना, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा से कहा, आप सब लोग भी कब्र के अजाब से पनाह मांगे, क्योंकि ये बहुत ही सख्त मरहला है। और जो इस कब्र के अजाब से जिसको पनाह मिल गई, उसको गोया आगे की मंजिलें उसके लिए आसान हो जाएंगी। और नबी के वसल्लम ने फरमाया कि मौत जो दुनिया की लज्जतों को तोड़ने वाली चीज है वो मौत है। तो मौत को कसरत से याद करें, और मौत को जो कसरत से याद करता है उसको अक्लमंद कहा गया है। ये भी इब्ने माजा की हदीस है। और मौत को याद करना इबादत से कम नहीं है। कैसे? क्योंकि जब हम मौत को याद करते हैं और उसके बारे में सोचते हैं, तो हम उस वक्त बहुत गुनाहों से बच जाते हैं, क्योंकि हम अपने ऊपर एक खौफ लाते हैं कि ये एक ऐसा मरहला है जो हर सूरत पेश आने वाला है। और सहाबा किराम इसके बारे में बहुत फिक्रमंद रहते थे, और हमारे तमाम जो
علماء ہیں اور جو سمجھ رکھنے والے لوگ ہیں وہ اس کے بارے میں فکر کرتے ہیں، تو کیا ہم کو فکر نہیں کرنی؟ ہمیں تو بہت زیادہ فکر کرنی ہے، کیونکہ اب ہم قرآن کے ساتھی ہیں اور قرآن پڑھنے والے ہیں، اور اس کو ہمیں دنیا میں کامیابی چاہیے، ہمیں آخرت کی بھی کامیابی چاہیے۔ تو ہمیں اب بعض دفعہ خیال آتا ہے کہ یہ تو پتہ نہیں کب آئے گی قیامت اور کب آئے گی موت۔ ایسا نہیں ہے، کیونکہ موت کا وقت بھی نہیں پتہ کسی کو، کبھی بھی آ سکتی ہے، ہمیشہ تیاری کرنی ہے۔ اور قیامت، جس کی موت کا وقت آ گیا اس میں تو قیامت شروع ہو گئی نا۔ اور قرآن ہمیں خود ساری چیزوں سے آگاہ کرتا رہتا ہے، کہ سورہ یاسین میں ہے نا، ما ينظرون الا صیحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون، کہ قیامت تو اچانک آ جائے گی، کوئی کسی کو وصیت کرنے کا کسی کو وقت نہیں ملے گا۔ فلا يستطيعون توصیة ولا لأهلهم يرجعون، کوئی وصیت نہیں کر سکے گا اور کوئی اپنے گھر والوں کے پاس جا کے نہیں بتا سکے گا کہ یہ سب ہونے والا ہے۔ وہی کا وہی معاملہ جو ہے، اللہ سبحانہ تعالیٰ کسی کو مہلت نہیں دیں گے، ہم سب کو یہ معلوم ہے، یہ اچھے ہمیں ریمائنڈرز چاہیے ہوتے ہیں۔ اور سورہ مزمل میں دیکھیں آیت نمبر 17 میں ہے کہ کس طرح تم بچو گے، کس طرح تم بچو گے اگر تم کفر کرو گے اس دن سے، یعنی قیامت سے، جو بچوں کو بوڑھا کر دے گی۔ محسوس کریں کہ وہ دن کیسا ہوگا۔ ایک دم سے ہم سلولی بڑھاپے کی طرف جاتے ہیں نا، وہ چند تھوڑی جو خوف اور ہراس اور جو اس وقت ہوگا وہ اچانک سب کو بوڑھا کر دے گی۔ تو ہمیں اس سے اس دنیا میں اس کی تیاری کرنی، اور ایسا دن سخت ہوگا کہ یہ جو ہم بہت پیار شو کرتے رہتے ہیں اپنے بچوں سے، خاوند سے اور اپنی چیزوں سے، اس دن ہم ساری چیزیں، سورہ معارج کی 11 to 15 آیات اگر آپ دیکھیں کہ وہ ہم کہیں گے، مجرم کہیں گے کہ میری اولاد، میری بیوی، میرے بھائی سب کو لے لو، حتیٰ کہ میری جو زمین، میرے پاس جو کچھ ہے سب فدیے میں لے لو، مگر مجھے چھوڑ دو۔ آج جن سے محبت کے دعوے کرتے ہیں ان کو فدیے میں دینے کے لیے تیار ہوں گے۔ آج اللہ سبحانہ وتعالیٰ ہم سے بہت تھوڑا مانگ رہے ہیں کہ ہم اللہ تعالیٰ کی پہچان کریں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کریں اور ان کے بتائے ہوئے راستے پہ چلیں، جبکہ ہمارے لیے ہر چیز کو اللہ نے بہت آسان کر دیا ہے۔ تو آج ہمیں اس کی تیاری کرنی ہے، کیونکہ وہ دن بہت سخت ہے، اور نہ صرف انسانوں کے لیے بلکہ ارد گرد دیکھیں گے تو ستارے جو ہیں وہ بے نور بالکل بکھر جائیں گے، چاند بے نور ہو جائے گا، سورج اور چاند اکٹھے کر لیے جائیں گے، اور زمین بہت ہچکولے لے گی۔ اذا رجت الارض رجا، زمین اپنے خزانے باہر نکال دے گی۔ تو یہ بہت ہی خوفناک دن ہوگا جس کی تیاری آج ہمیں کرنی ہے، اور اللہ تعالیٰ اپنے ایمان والوں کو، اپنی رحمت والوں کو بچا لے گا۔ ہمیں یہ بھی دیکھنا ہے کہ ہمیں عذاب قبر سے بچنے کے لیے کیا کچھ کرنا ہے۔ ہمیں کبیرہ گناہوں سے بچنا ہے، کیونکہ وہ عذاب قبر کا باعث بنتے ہیں۔ ایک دفعہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم قبروں کے پاس سے گزر رہے تھے تو لوگوں کو بتایا، اپنے صحابہ کو بتایا کہ ان کو کسی بڑی چیز پہ عذاب نہیں ہو رہا، ان کو یہ لوگ چگلی کھاتے تھے اور پیشاب کے چھینٹوں سے نہیں بچتے تھے۔ تو خاص طور پر اپنے بچوں کو، اپنے آپ کو اور بچوں کو تربیت کرنی ہے کہ پیشاب کے چھینٹوں سے بچے، کیونکہ اس کے بارے میں ایک واضح حدیث ہے، تو ہمیں اس سے بچنا ہے۔ اور نیک اعمال میں سبقت لے کے جانی ہے، اور نیک اعمال کو اپنی ڈھال بنانا ہے، اپنی نماز کو، روزے کو، حج، زکوٰۃ کو، مسجدوں کی طرف چل کے جانا، اپنے گھر والوں کو، اپنے جو گھر کے مرد ہیں ان کو باجماعت نماز کے لیے بھیجنا، ان کی ہیلپ کرنا، یہ سب جنت میں لے جانے والے کاموں میں سے ہمیں یہ کرنے ہیں۔ اور ہمیں جو احادیث سے چیزیں ثابت ہیں اس سے بچنا ہے۔ اور اس دعا میں دیکھیں یہ فتنہ ماحیہ والممات کا مطلب یہ ہے کہ ہمیں زندگی میں جو بھی فتنے آتے ہیں جو ہمیں ایمان سے دور لے جا سکتے ہیں، ہمیں ان سے بچنا ہے نا۔ ایسا کچھ نہ ہم کر لیں جس سے ہمارے ایمان میں خلل آ جائے اور ہم بے ایمانی کی حالت میں خدا نخواستہ فوت ہو۔ اور موت کا فتنہ کیا ہے کہ موت کے وقت ہمیں شیطان نہ اچک لے، ہمیں کوئی ایسا کام نہ کر لے جس سے ہم اپنی ساری جو نعمت، جتنی بھی ہم نے نیکیاں کی ہیں وہ گوا لیں، کوئی بدعت نہ کر لیں، کچھ ایسا نہ کریں۔ اور ہم نے مسیح دجال پہ ایک دعا میں بہت ڈیٹیل سے بات کی ہے، اس میں اتنا ٹائم نہیں ہے کہ ہم اس پہ مزید بات کریں، تو میں آپ کو اس کی تھوڑی سی ایک آڈیو مسیح دجال کی فردر بھیجوں گی انشاءاللہ۔ تو آپ نے اور میں نے اس دعا کو مانگنا ہے، تشہد میں بھی، ویسے بھی، کیونکہ یہ قبر اور آگے کی منزلیں بہت اہم ہیں۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ مجھے
اور آپ کو بچائے کہ ہم اس کی تیاری کرنے والے بن جائیں، اور موت سے پہلے موت کی تیاری عقل مند لوگ کرتے ہیں۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہماری ساری کوششوں کو قبول کرے اور ہمیں تمام شروں سے محفوظ کرے۔ مجھے امید ہے آپ لوگ یہ دعا کریں گے، یاد اور تشہد میں پڑھیں گے اور ویسے بھی پڑھیں گے انشاءاللہ۔ جزاکم اللہ خیرا کثیرا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اب انشاءاللہ آپ